بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں. ناظرین کرام، حمل کے دوران اگر حاملہ خاتون بواسیر کا شکار ہو جائے تو ہمارے بزرگوں سے ہم تک ایک نقش علم العادات کے ذریعے چلا آ رہا ہے، اور وہ نقش اگر اس حاملہ عورت کو گلے میں پہننے کے لیے دے دیا جائے تو انشاءاللہ دوران حمل بواسیر کی اس شکایت دور ہو جائے گی. یہی جو نقش علم العادات کے ذریعے ہمارے پاس موجود ہے، اگر عورت کے ان اندام نہانی کے اندر خارش ہو جائے تو بھی یہ نقش بڑا مفید ہے، اور حاملہ حمل والی جگہ پر اگر اس نقش کو باندھ لے گی تو پروردگار عالم اسے خارش کی اس تکلیف سے بھی نجات عطا فرمائیں گے. اس نقش کو حاصل کرنے اور مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے شکریہ.